बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी होस्ट मलाइका अली हुसैन और आप देख रहे हैं काइड न्यूज़। काइड न्यूज़ के साथ आज के हमारे काइद हैं हाफिज़ ज़ीशान रशीद साहिब, जो कि वाइस चेयरमैन है PHA के। आइए इनके पैगाम को सुनते हैं। समाजी कारकुन अदील शहजाद और अब्दुल माजिद ने भी इनके पैगाम को सराहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं आपकी होस्ट मलाइका अली हुसैन और आप देख रहे हैं काइड न्यूज़। काइड न्यूज़ के साथ आज के हमारे मेहमान हैं हाफिज़ ज़ीशान रशीद साहिब, जो कि वाइस चेयरमैन है PHA के। तो आइए करते हैं इनसे गुफ्तगू। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है बेटे, जी ठीक है जी, आप? कैसे हैं आप? जी मैं ठीक हूँ, खैरियत। सर आप मुझे ये बताइएगा कि जो हुकूमत है 2 साल की, उसके बारे में कुछ बताइएगा कि कैसी जा रही है, आपको क्या लगता है? देखिए ना कि आप लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को देखें। अगर आप जो दूसरे ममालिक के साथ बिलखुसूस इस्लामी ममालिक के साथ जो ताल्लुकात पाकिस्तान के अब बने, वो उसकी तारीख़ आप उठा के देख लें, ऐसा नहीं था। फॉरेन अफेयर्स में बहुत सारी बेहतरी आई, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल बहुत बेहतर आई। एक महंगाई वाला एलिमेंट ज़रूर है, इंशाल्लाह वो भी बनस्बत पहले की निस्बत अब काफ़ी कम है और आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह ये भी ठीक हो जाएगा। तो मैं ये समझता हूँ कि 2 साल में जब 1 साल तकरीबन कोरोना वायरस की नज़र हो गया, जहाँ पे आपके मुआशी हालात बेहतर नहीं रहे, इसके बावजूद भी पाकिस्तान के मुआशी हालात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, तो ये खुश आइंद है। जैसे ही हम इस क्राइसिस से निकलेंगे और ये दौरे हुकूमत जब मुकम्मल हो रहा होगा, तो यकीनन बहुत सारी चीज़ें बेहतर बेहतर होंगी। सर जैसे कि आप जानते हैं कि पिछले हफ्तों के दौरान जो PDM के जलसे हुए हैं, तो उसमें जो नाजेबा अल्फाज बयान किए गए, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, जब पीडीएम की बात आती है तो जहन में दो तीन बातें घूमती हैं। मिसाल के तौर पे आप ये देखें कि इनका बयानिया है क्या, ये किस लिए बाहर निकले सड़कों पे। पहले आप इस्टेब्लिशमेंट से बात करते हैं, डायलॉग करते हैं। जब इस्टेब्लिशमेंट के साथ आपके मामलात नहीं बनते, तो आपको एकदम गरीब का दर्द उठता है और आप रोड्स पे आ जाते हैं। इनका बयानिया है क्या? आप जब स्टेज लगाते हैं तो स्टेज पे आप रियासती फ़ौज को देखें। हुकूमत सियासी हुकूमत है, इसको आप पोलिटिसाइज बात इसको आप क्रिटिसाइज़ करें, इसके ख़िलाफ़ बात करें। मुल्क में जो अवाम से रिलेटेड मफाद आमा से मुतल्लिक़ जो मामलात हैं, उसको आप उठाएं तो समझ भी आता है। यानी ये पहले रिलीफ मांगते हैं फ़ौज से, और जब वहाँ से इनको कुछ नहीं मिलता तो ये कूद पड़ते हैं, रियासती फ़ौज के ख़िलाफ़ मैदान में आ जाते हैं। एक तो इनका बयानिया अवाम ने मुस्तरद किया। दूसरी बात ये रहेगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक तवील जदोजहद थी। वज़ीर आज़म इमरान खान, कोई शॉर्टकट कोई नहीं था जिसकी वजह से ये आए। एक लंबी चौड़ी एक इनकी स्ट्रगल थी इस मुल्क के लिए। जो तहरीक इंसाफ के जलसे थे, जो तहरीक इंसाफ के धरने थे, अगर ये गवर्नमेंट को नहीं गिरा सके तो पीडीएम के जलसे भी नहीं गिरा सकते। ये हुकूमत को किसी भी तरह मुतासर नहीं कर सकते। अब आपने जो एक्चुअल क्वेश्चन पूछा, नाजेबा अल्फाज जो इस्तेमाल किए, तो उसमें आप देखें वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन आप इनकी ढिठाई और इनकी बेशर्मी का आलम ये देखिए कि लाहौर में आके लाहौरियों को ललकारते हैं, उनके मुतल्लिक गद्दार जैसे लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। तो ये मैंडेट क्या ये लेके आते हैं कि आप लाहौरियों की या किसी भी शहर के या किसी भी सूबे के ये सूबाइयत और इस तरह के मामला। अब इससे ये ना सिर्फ तौहीन है, लाहौरियों की तौहीन है, बल्कि ये एक इन्होंने इस रियासत को नुकसान पहुंचाने की एक कोशिश की है। तो मैं इन अल्फाजों की शदीद मजम्मत भी करता हूँ। और लोग तो पहले ही मुस्तरद कर चुके हैं। जो इक्का दुक्का इनके साथ लोग थे, वो भी इंशाल्लाह अब इनके जलसों का रुख नहीं करेंगे। आप इसकी एक मिसाल ये भी देख लें कि सबसे पहले जो पीडीएम के प्लेटफार्म पे जो ये पहले इन्होंने लॉन्ग मार्च की और जो इस्तीफ़ों की बात की, अब वो पहले तो पीपल्स पार्टी से पीछे हट गई। उसके बाद कल मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह फरमा रहे थे कि चूँकि मौसम सर्द है और हम में भी कि इसको आगे कर दें। तो अब ये इनको अंदाज़ा हो गया है कि अवाम ने इनकी बात को रद्द कर दिया है, अवाम इनके बहकावे में नहीं आएंगे। अब ये इस्तीफ़ों से भी यू टर्न ले रहे हैं और ये एहतजाज और जलसों भी इंशाल्लाह यू टर्न ले। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इससे बिल्कुल खौफजदा नहीं है। प्राइम मिनिस्टर ये कह चुके हैं कि ये जब जलसा करेंगे, जितने धरने देंगे, ये एक्सपोज होंगे, और हुए भी हैं। आप मुल्तान जलसे में देख लें, कहीं ना कहीं हर जलसे में कुछ ना कुछ ऐसा इनके साथ हो जाता है जो इनके उल्ट चला जाता है। इनके जो मफादात और मकरू अज़ाइम है, उसको ये इंशाल्लाह अवाम मुस्तरद करेंगे।
سر آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ کورونا کی جو لہر ہے وہ بہت تیز ہے، تو آئے دن نئے کیسز آتے ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں، ایک تو اگر آپ اس آفس میں آئے ہیں تو ایک وہ ہدایت نامہ وہاں پہ باہر لگا ہوا ہے کہ جہاں پہ 12 سے 2 کے درمیان صرف سائلین کو ملا جاتا ہے۔ اس سے پہلے ہماری جو ایک اینول ایگزیبیشن ہوا کرتی ہے، مثال کے طور پہ آپ یہ دیکھیں گل داؤدی، ہمارے 10 لاکھ وزٹر ہوتے ہیں ایک مہینے کی وہ اس ایگزیبیشن میں۔ ایک تو ہم نے جب وہ اب کی تو ایک ایک فیملیز کر کے اندر آ رہے تھے گورنمنٹ کی سطح پہ، اور سیاسی ہمارے جو اجتماعات تھے وہ بند ہو گئے۔ کرونا نے بہت زیادہ افیکٹ تو کیا ہے، لیکن ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کم از کم جو دفتر میں آنے والے سائلین ہیں، یا جو ہماری ایک ایکٹیویٹی تھی جو اجتماع کا منظر پیش کرتی ہے، اس کو ایس او پیز کے تحت کیا جائے اور وہی ایکٹیویٹیز کی جائیں جو ناگزیر ہوں۔ تو بالکل ہم اس کی مکمل جو ایس او پیز ہیں اس کی پاسداری بھی کر رہے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ بڑھتے ہوئے کیسز کے پیش نظر صرف یہ ہے کہ جو پہلی ویو تھی اس میں لوگ خود کیئر کر رہے تھے، گورنمنٹ کو اتنا نہیں لوگوں کو قائل کرنا پڑ رہا تھا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو چاہیے کہ وہ جو ایس او پیز ہیں اس کی مکمل پاسداری کریں، مجمع میں اجتماعات میں آنے سے گریز کریں۔ اپنے اور اپنے بچوں کی، اپنے اہلیانہ کی زندگی کو اسی طرح محفوظ کیا جا سکتا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں، ویکسین تو آ گئی، لیکن یہ ویکسین سے پہلے جو ہم کر سکتے ہیں احتیاط، اگر ہم احتیاط کر لیں تو ہم اس موذی مرض سے بچ سکتے ہیں اور اپنے کنبے کو، اپنے بڑوں کو بچا سکتے ہیں۔ سر مجھے یہ بتائیے گا کہ پی ایچ اے کے متعلق مجھے بتائیے گا کہ اس کے لیے آپ نے کیا نئے اقدامات سوچے ہیں اور کرنے کا ارادہ کیا ہے؟ پی ایچ اے کی جب ہم بات کرتے ہیں تو صرف ایک بیٹے کمپیریزن آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ پچھلے دور حکومت کے 5 سال اگر آپ دیکھ لیں تو 5 سال میں 2.25 لاکھ درخت لگے، جبکہ ہم نے پاکستان تحریک انصاف کی جب گورنمنٹ آئی تو ان صرف 2.5 سالوں کے دوران 10 لاکھ درخت لگائے۔ ایک تو یہ ایک بنیادی فرق تھا۔ دوسرا ہم نے یہ دیکھا کہ لاہور میں گرے اسٹرکچر بڑھ گیا، ہاؤسنگ سوسائٹیز، کوئی کنال کا گھر تھا وہ بک گیا، اور اس کے بعد وہ چھوٹے چھوٹے آبادی بڑھ گئی، گرے اسٹرکچر کی بھرمار ہوگی۔ ہاؤسنگ سوسائٹی ایک بڑی انڈسٹری تھی۔ تو ہمیں یہ محسوس ہوا کہ لاہور میں مزید درخت لگانے کی گنجائش نہیں بچی۔ ہم نے اس کے لیے یہ کیا کہ ہم جاپان کی ایک ٹیکنیک تھی میاں واکی، اس ٹیکنیک کے تحت ہم نے لاہور میں 51 جگہوں پہ جنگلات لگانے کا سلسلہ شروع کیا ہے۔ میں آپ کو ایک چیز کا تو دعویٰ بھی کرتا ہوں کہ آنے والے 2 سال کے بعد آپ جہاں پہ بھی رہ رہے ہوں، آپ کو آپ کے گھر سے 10 سے 12 کلومیٹر کی رینج میں ایک گھنا جنگل نظر آئے گا۔ ہم نے میاں واکی ٹیکنیک کے تحت 51 جنگلات لگانے کا عمل شروع کیا ہے۔ کوئی 5 کنال پہ ہے، کوئی 10 کنال پہ ہے، کوئی 20 کنال پہ ہے، جتنی جہاں جگہ ہمارے پاس میسر آئی ہم نے وہاں پہ جنگلات لگانے شروع کیے ہیں۔ اس کی ایک نمونہ اگر آپ دیکھنا چاہیں تو لبرٹی کے آپ وہ جو پارکنگ سائڈ ہے وہاں پہ ہم نے 7 کنال کا ایک جنگل لگایا ہے، اور اس کا گروتھ ریٹ زیادہ ہے۔ اس کی کوالٹی جب میں آپ کو بتانا چاہوں تو وہ یہ تھی، ایک تو اس میں آکسیجن زیادہ 15% تقریباً آکسیجن اس کی زائد ملتی ہے۔ اگر آپ ٹیمپریچر کی بات کریں تو باہر اور وہ اس جنگل کے اندر ٹیمپریچر میں بھی بنیادی فرق محسوس ہوتا ہے۔ تو یہ ہم لاہوریوں کے لیے ایک تحفہ دے کے جائیں گے انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ۔ اس کے علاوہ جو پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی ہے، اس کا بنیادی فنکشن جو ہے وہ ہے بیوٹیفکیشن آف لاہور۔ آپ لاہور پہلے سے زیادہ خوبصورت دیکھتے ہیں۔ ہم نے برقی کمکموں سے مختلف روڈز کو، گرین بیلٹس کو، درختوں کو سجایا ہے، اس کی صفائی، اور پھر وہ جو جیسے پچھلے دنوں سموک تھی اکتوبر نومبر میں، تو سموک کے باعث جو درختوں کی رنگت تھی وہی بدل گئی۔ تو ہم نے کوشش کی کہ ایک درختوں کی صاف ان کو پانی کی فراہمی کے ساتھ ساتھ ایک نیچرل ماحول لاہوریوں کو دیں۔ آپ چلے جائیں جیل روڈ پہ آ جائیں، آپ مال روڈ پہ چلے جائیں، آپ کینال پہ چلے جائیں، یہ ساری وہ سائڈ سی جو بدید نظر آیا کرتی تھی پچھلے سالوں میں، اب پہلے سے بہت بہتر ہیں۔ اور ہم نے مثال کے طور پہ کل اب یوم قائد کے حوالے سے 25 دسمبر کے حوالے سے، اس سے پہلے 9 نومبر گزرا، ہم نے پھر اس کے بعد پہلے جو اکتوبر یوم شہداء گزرا، تو ہم نے مختلف مقامات پہ اپنے ہیروز کی تصویریں بھی لگائیں اور بیوٹیفکیشن پہ بہت سارا کام کیا جو پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ اب اس کو ہم مزید بہتری کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ سر مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ اسی سے ریلیٹڈ ینگ یوتھ کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں، اگر میں اس پلیٹ فارم پہ یا اگر آپ مجھ سے یہاں پہ آ کے بات کریں گے تو میں تو آپ کو 2 پیغام دوں گا۔ ایک تو اپنے حصے کا، اور اپنے پیرنٹس کے نام پہ، اپنے بہن بھائیوں کے نام پہ، اپنے دادا نانا اور اپنی فیملیز کے نام پہ ایک درخت ضرور لگائیں، یہ قومی ذمہ داری ہے۔ دوسرا جو یوتھ کے لیے میں میسیج دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں
تو اس کے پیچھے دو ہی چیزیں ہو سکتی ہیں، آپ کی نیت ٹھیک ہو اور آپ اسٹرگل کرنے والے ہوں، محنت اور نیت کا ٹھیک ہونا، اگر دو چیزیں آپ اڈاپٹ کر لیں تو پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کی ترقی سے آپ کو نہیں روک سکتی۔ بہت شکریہ سر۔ تھینک یو بیٹے۔ تو جی ناظرین، اس ٹائم ہمارے ساتھ موجود تھے حافظ ذیشان رشید صاحب، جو کہ وائس چیئرمین تھے PHA کے۔ آپ نے ان کی گفتگو سنی۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ہوا جاتا ہے ختم۔ اپنی ہوسٹ ملائکہ علی حسین کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔